बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होम्योपैथी स्टेप पे हेड के साथ डॉक्टर शाहिद मलिक। जी दोस्तों, आज बात करेंगे खौफ के बारे में। फेयर, डर की कितनी अक़साम हैं और उनकी क्या क्या अद्वियात हैं, तो आज इसके बारे में हम बात करने वाले हैं और पूरी डिटेल के साथ मैं आपको बताऊंगा। तो ये चूँकि एक लंबा टॉपिक है तो इसलिए ये पार्ट 1 है और इंशाल्लाह आगे आपको पार्ट 2 और पार्ट 3 भी मैं इंशाल्लाह सामने लाऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं। जी दोस्तों, बात करते हैं आज के टॉपिक की, फेयर, खौफ। हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी में इंसानों को बहुत ज़्यादा खौफ होते हैं और ख़ौफ की कई अक़साम हैं। तो उसकी क्या अद्वियात हैं और हमारे जिस्म पर उन अद्वियात के क्या क्या असरात हैं और किन खौफ की वो अद्वियात हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि खौफ हमारी इंसानी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ़ किस्म के खौफ पाए जाते हैं। जिस तरह से इलाज का खौफ, मर्ज़ का खौफ, मौत का खौफ, बच्चों में तन्हाई का खौफ, घर से दूरी का खौफ, इस तरह से और भी खौफ हैं जो मैं डिटेल करने वाला हूँ। तो सबसे पहले इनकी अक़साम के साथ साथ उसका इलाज भी मैं आपको बता रहा हूँ। फेयर इन नाइट चिल्ड्रन, ख़ास तौर पर बच्चों में रात के वक्त खौफ की हालत होती है या डरते हैं जो बच्चे, ख़ास तौर पर रात में। तो उसके लिए सबसे बेहतरीन दवाई जो है वो ब्रूमियम है और उसके साथ आप कालिफास भी दे सकते हैं। ये अलामात के साथ मैच करके फिर आप दे सकते हैं। ये खौफ बच्चों में भी होता है और बड़ों में भी बराबर होता है। और दूसरे, फियर एलोन ऑफ बीइंग। फियर एलोन ऑफ बीइंग मतलब आपको तन्हाई का खौफ होता है। आप रहते हुए आपको तन्हाई में जब आप कहीं रह रहे होते हैं तो आपको खौफ की कैफियत महसूस होती है। ख़ास तौर पर ज़्यादातर उसका अमल दखल रात में होता है। आप कहीं पर हैं और अकेले हैं और रात है तो उसमें आपको खौफ की कैफियत आ जाती है। तो इस खौफ के लिए सबसे बेहतरीन जो दवाई है वो है मेडोरिनियम। और इसके अलावा एक खौफ होता है जिस तरह से हम घर से दूर चले जाते हैं या जिस तरह से बच्चे होते हैं जो घर से दूर जा रहे होते हैं तो घर से बाहर होते हैं, जिसको हम फेयर अवे फ्राम होम हम कहते हैं, फेयर अवे फ्राम होम। तो उसमें बहुत अच्छी और कारगर दवाई जो है, होम्योपैथिक मेडिसिन जो है वो है एग्नीशिया। तो दोस्तों, अवे फ्राम होम सिर्फ बच्चों में भी नहीं होता, ये बड़ों में भी पाया जाता है। कुछ लोग होते हैं जिनको घर से बाहर जाने का खौफ होता है, तो इनमें एग्नीशिया बहुत अच्छा अमल रखने वाली दवाई है। और इसके साथ साथ फियर बिहाइंड समवन हिज, ये खौफ की किस्म होती है कि हम ख़ास तौर पर रात के वक्त अगर कोई चल रहा है तो उसको एक खौफ सा आ जाता है कि मेरे पीछे कोई आ रहा है, मेरे पीछे कोई चीज़ चल रही है। वो खौफ मुख्तलिफ़ किस्म का भी हो सकता है। उसको कहा जा सकता है कि ये कोई जिन है या कोई भूत है या कोई एनीबॉडी पीछे आ रहा है। फेयर बिहाइंड समवन हिज, इसको हम कहते हैं। तो इसकी सबसे बेहतरीन दवाई जो है फ्लनड्रीनम है। फ्लनड्रीनम इसकी बहुत अच्छी दवाई है। अच्छा, इसके साथ मुख्तलिफ़ लोगों में, ख़ास तौर पर फीमेल्स में फेयर ऑफ बर्ड्स होता है। फेयर ऑफ बर्ड्स मतलब परिंदों से खौफ आ जाता है। जो हमारे यहाँ आम तौर पर परिंदे पाए जाते हैं, उन परिंदों से लोगों को खौफ आता है। तो उनके लिए आपको बहुत अच्छी और ज़बरदस्त जो दवाएं हैं वो है कलकेरिया सल्फ़ और एग्नीशिया। कलकेरिया सल्फ़ भी आप दे सकते हैं और एग्नीशिया भी दे सकते हैं। वो चूँकि मिजाज के हिसाब से जो अलामात होती हैं उसको आप मैच करके आप उसको दे सकते हैं। अच्छा, इसके बाद खौफ की एक किस्म होती है कुछ लोगों में जो कहीं ब्लड ट्रांसफ़र हो रहा होता है, ट्रांसफ्यूजन हो रहा होता है या कोई इंजेक्शन कोई लगवा रहे होते हैं, तो वहाँ पर एक खून, फेयर ऑफ ब्लड जिसे हम कहते हैं, खून देखने से या कोई ज़ख्मी हो जाता है तो उसका अगर ब्लीडिंग हो रही है
تو اس میں خون دیکھتے ہی کچھ لوگ بے ہوش ہو جاتے ہیں، ان میں ڈر کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، نروس ہو جاتے ہیں وہ لوگ. تو ان کے لیے خون کا جو ڈر ہے، جو خوف ہے، اس کی بہترین جو دوائی ہے وہ ہے ایلومینیا. ایلومینیا آپ وہاں پر استعمال کر سکتے ہیں، اور اگر آپ ڈاکٹر ہیں تو وہاں اپنے پیشنٹ کو آپ ایلومینیا استعمال کرا سکتے ہیں. اگر آپ خود کا شکار ہیں تو وہاں پر آپ ایلومینیا آپ ہومیوپیتھک سٹور سے لے سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ فیمیلز میں ایک اور فیئر ہوتا ہے جس میں ہم کہہ سکتے ہیں فیئر آف بگز، یا فیئر آف بگز کا مطلب ہے کھٹمل کا ڈر. کھٹمل ہو گیا، یا اس طرح سے جو چیونٹیاں، کیڑے مکوڑے ہو گئے، ان کا جو ڈر ہوتا ہے اس میں ایک خوف ہوتا ہے، خاص طور پر یہ فیمیلز میں زیادہ ہوتا ہے. تو اس کے لیے آپ دوائی استعمال کر سکتے ہیں کلکیریا کارب. کلکیریا کارب بہت اچھا اثر رکھنے والی دوائی ہے، ہومیوپیتھک میڈیسن ہے. آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور بہت اچھے طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک خوف ہوتا ہے کچھ لوگوں میں، فیئر آف بزی اسٹریٹس. کچھ لوگ ہوتے ہیں جہاں پر لوگ زیادہ ہوں، جن گلیوں میں آمد و رفت زیادہ ہوتی ہے، تو ان میں یہ بھی فیمیلز میں زیادہ تر اس کی پائی جاتی ہے. وہاں پر فیمیلز کو رشی ایریاز میں جانے میں ڈر اور خوف سا محسوس ہوتا ہے. تو آپ اس بزی اسٹریٹ، فیئر آف بزی اسٹریٹس میں بہترین جو دوائی استعمال ہوتی ہے، جو بہترین رزلٹ دینے والی جو ہومیوپیتھک میڈیسن ہے وہ ہے ایکونائٹ، کارسینوسن اور سورانیم. یہ مزاج کے مطابق، علامات کے مطابق آپ سجیسٹ کر سکتے ہیں. بزی اسٹریٹس، فیئر آف بزی اسٹریٹس میں ایکونائٹ، کارسینوسن اور سورانیم. اس کے ساتھ ساتھ اور بھی خوف ہوتے ہیں. چونکہ خوف کا ٹاپک جو ہے تھوڑا سا لمبا ہے، تو اس لیے میں آپ کو اس کی ڈیٹیلز میں پارٹ بائی پارٹ آپ کو بتا رہا ہوں. تو فیئر آف کیٹس، اینیملز کی کیٹیگری میں ہم جا رہے ہیں. تو اینیملز میں فیئر آف کیٹس جو ہے زیادہ تر یہ بھی فیمیلز میں یا بچوں میں ہوتا ہے، بچے اس میں زیادہ متاثر ہوتے ہیں. تو اس میں میڈورینیم بہت اچھی دوا ہے. جہاں پر بلی کا جو ڈر آ جاتا ہے، بلیوں سے ڈر جو ہوتا ہے، اس میں میڈورینیم بہت اچھی میڈیسن ہے، ہومیوپیتھک میڈیسن ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ایک خوف ہوتا ہے کچھ لوگوں میں کہ سیمیٹریز ہم کہتے ہیں اس کو، فیئر آف سیمیٹریز. مینز کہ چرچ ہو گیا یا عبادت گاہیں جسے ہم کہہ سکتے ہیں، مسجد بھی کہہ سکتے ہیں، مندر بھی کہہ سکتے ہیں. تو ان ایریاز میں ان کو جانے میں ایک خوف آتا ہے، ایک ان پر خوف کی کیفیت جو طاری ہوتی ہے. اس کے لیے ہم کہتے ہیں فیئر آف سیمیٹریز. تو اس میں بہت اچھا عمل رکھنے والی جو دوا ہے وہ ہے فاسفورس. فاسفورس جو ہے اس کی بہترین دوائی ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک پیشنٹ آتا ہے یا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی مجھے خوف ہے کہ بھی مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ میرے کنٹرول سے سب کچھ باہر ہو جاتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں سب کچھ کھو دیتا ہوں، اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر پاتے. لاس آف کنٹرول جسے ہم کہتے ہیں، فیئر آف لاس آف کنٹرول. تو اس میں کینابس انڈیکا بہت زبردست رزلٹ دینے والی دوائی ہے. وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں یا آپ استعمال کروا سکتے ہیں اگر آپ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں تو. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ہے فیئر کی کیفیت، وہاں پر فیئر آف کراؤڈ پبلک پلیسز. کراؤڈ پبلک پلیسز میں مقامات زیادہ ہوں یا ایک جگہ پر، تو وہاں پر آپ استعمال کر سکتے ہیں ارجنٹم میٹ اور ڈائسکوریا. ارجنٹم میٹ اور ڈائسکوریا یہ کراؤڈ پلیسز کی میڈیسن اور بہت اچھی میڈیسن ہے اور بہت اچھے رزلٹ ہیں اس کے. فیئر آف ڈارک، اندھیرے میں ڈر لگنا، اندھیرے سے خوف آنا، تو اس کے لیے چینسلف بہت اچھی دوائی ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ عام یہ خوف نمایاں ہوتا ہے، عام پایا جاتا ہے، جسے ہم کہتے ہیں فیئر آف ڈیتھ. فیئر آف ڈیتھ میں بہت اچھی اور زبردست دوائی جو ہے وہ ہے ایکونائٹ. اور اس کے ساتھ کچھ لوگ ہوتے ہیں، یہ بھی فیئر آف ڈیتھ کا ایک تھوڑا سا اگلا پارٹ ہے. تو اس میں ہے کہ کچھ لوگوں کو سونے کے بعد جو ہی اٹھتے ہیں تو ان کو خوف ہوتا ہے موت کا. جس طرح سے دوپہر کو سو گئے تو اس کے ساتھ وہ اٹھے تو اس کو خوف آ گیا موت کا. تو اس میں اگنیشیا جو ہے وہ اچھی میڈیسن ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ اچھی لگی ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ
اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ مجھے فیس بک پر بھی جوائن کر سکتے ہیں، فالو کر سکتے ہیں، ہومیوپیتھی اسٹیپ ہیڈ۔ تو دوستوں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو بہت زیادہ اچھی لگی ہوگی آپ کو، تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔